اکھ مزور اکھ ملازم اکھ زمیندار اکھ تاجر اکھ حاکم اکھ محکوم ہیکہ خدا سن ولی بنت ولایتک درواز یل ام سن خطر مگر ولی بننے خطر شرط تل چس اتباع کرن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن چی اعلان فرمان قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پور امت از بوزنی یہ کہت اگر تو یہ خدای سچی یسان محبت قائم کروں خدای سچی یسان تعلق قائم کروں خدای سچی یسان رشت جوڑوں اور خدای سن قرب چی یسان حاصل کروں تم خطر کیا وحچ اللہ تعالیٰ فرمان یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنیس امت از بوزنی اعلان یہ کہت فاتبعونی تلچو اتباع کرن جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخ تاجر ہے تجارت کران کر آخ ہی کی پنن نفع چس پنن فید چس پنن معاشی حالت گسس مستحکم اقتصادی حالت بنس بہتر ان تجارت ذریع یہ تاجر ہے خدا سن ولی تی بنی تجارت کران کر خدا سن دوست بنی کند کت کنن یل انسان تجارت آس تتھے کنن یت کن ہشنو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اک ملازم ہے ملازم ملازمت کران کران خدا سن ولی تی بنی خدا سن دوست بنی خدا سن محب بنی اور اللہ تعالی ہی کم سن محب بنی اللہ تعالی تی کریم سے محبت مگر شرط چس تل چسی ملازمت کرن تتھے کنن یت کن ہشنو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اک حاکم ہے حکومت چ کرسی پٹ روزت یہ تک لطف تلنا سید سید آخرت تک لطف تلت اور خدا سن قرب ایک اسم لیت خدا سن ولی ایک بنیت یہ کن اس واریہ مثال چی وچان واریہ بادشاہ واریہ حاکم ایس تمن اس ولایت تک مقام تی حیثل خدا سن ولی ایس تم مر شرط چی سی حکومت چی ستہتے کنن کرن یہ کن حشنو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخ مزور آخ ملازم آخ زمیندار آخ تاجر آخ حاکم آخ محکوم ہے کہ خدا سن ولی بنیت ولایتک درواز یل ام سن خطر مگر ولی بننے خطر شرط تل چس اتباع کرن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امس آئی زمانت دین چے بنائی پروردگار پنن دوست اللہ تعالیٰ لگائی چے سے دوستی اگر تو یسان چو پروردگار سے دوستی لگا من اکی وچ سشی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتباع کر اتمن ملی چے کامیابی سوئی کہتا ہے اعلانن بیان کر فاتبعونی تل چھ پور امت اسی پیغام بوزناون اللہ تعالیٰ سے ان طرف تل چھو اتباع کرن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتباع کرنے ورائی بنیو تو اس گیس ولایت میں لین اس گیس دوستی قائم گسن اللہ تعالیٰ سے ہرگز ہے کیوں دوستی قائم گسن اللہ تعالیٰ فرمان امنا یود گسنی ام سے دوستی قائم پروردگار سے یحببکم اللہ خدای تی لائک گسن دوست پروردگار تی کریو تی محبت اور یس بندس سے اللہ تعالیٰ محبت کرے یس قوم سے اللہ تعالیٰ محبت کرے یس گھر سے یس عیال سے پروردگار محبت کرے تمن کیا شو بے کون چیز ضرورت وہ تمن کر اللہ تعالیٰ ساری کامیابی آتا دنیا کامیابی تو آخرت کامیابی مگر یہ ہیک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتباع کرنے ورائے ہرگز تے انسان حاصل گسی